अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। अपने दफ्तर से आपसे मुखातिब हूँ और इस वक्त शाम हो गई है और बड़ी ख़बरें हैं। आज जो ख़बरें हैं ना, वो खुफिया ज़्यादा हैं और एलानिया कम है। खुफिया ये है कि जनाब अली पहले तो आपको आज डेट बता दें कि 12 दिसंबर है और जुमेरात का दिन है। दिन नहीं, शाम होने वाली है जुमेरात की। तो ख़बरें ये है सर जी कि ये जो कल जुम्मा है हफ्ता, तो अगला जो हफ्ता है ना, उसमें आप कन्फर्म ही समझें कि इमरान खान को फ़ौज के हवाले कर दिया जाएगा। ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है। ये मैंने इसलिए कहा था कि एलानिया कम है और खुफिया ज़्यादा है। तो इमरान खान के अभी जो आपने कल देखा है, जो फ़र्द जुर्म लगी है, जो चार्जशीट किया गया है इसको जनरल फैज़ हमीद को, तो वो उसमें उनका ना लगता अगर कोई ऐसी बात होती। उसमें एक तो बहुत बड़ी बात यह है कि वो वादा माफ गवाह बन रहा है। वो कह रहा है जी मैनू छड्डो ते फड़ो जेड़ा वज़ीर आज़म सी ओनू फड़ो, जेड़ा इमरान खान सी ओनू फड़ो। मैं मेरे जो वायलेशन जी थोड़ी बहुत है जी, रिटायरमेंट दे मैं 5 साल इंतज़ार नहीं किया तो मैं पॉलिटिक्स में करता रहा हूँ, तो करो। बाकी सर जी उसकी तो एडमिटेड बातें हैं ना, जैसे जस्टिस शौकत अली सिद्दीकी को मिलना, ये रोज़े रोशन की तरह यहाँ है। और ये उनका कोई डोमेन नहीं था, कोई उनके जुरिस्डिक्शन नहीं थी, कोई उनका इख्तियार नहीं था कि वो इस तरीके से वो मिलें। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। अब ये भी है कि जनाब अली फैसल वाडा के बकौल के जनाब 8-10 दिनों में इसको सज़ा हो जाएगी और फिर इसके जो 50 के करीब उन्होंने सियासतदान निकाले हैं, जो सारे के सारे पीटीआई के हैं, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो ये इस तरीके से जो पीटीआई है ना, अगर 50 बंदे इनके जो है ना वो मेन निकाल दिए जाएं तो वो अपनी मौत आप ही मर जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा पीटीआई का ये तो फैज़ हमीद के बारे में था। और फैज़ हमीद को सज़ा भी होनी है लाजमी, उम्र कैद की सज़ा बताई जा रही है। सज़ाए मौत नहीं, उम्र कैद की सज़ा बताई जा रही है। और यही सज़ा इमरान खान की है फौज में। तो इधर भी इमरान खान की जो है ना उम्र कैद से कम वाली सज़ाएं नहीं है कोई भी। 14 साल है, ये जो पहले तोशाखाना 2 में हुआ है, तोशाखाना 1 में, 2 में तो होना था, आज 190 मिलियन पाउंड में भी फ़र्द जुर्म का वो केस है। और ये सारी चीज़ें तो हैं, अपनी तरफ से हैं। अब सर जी मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि जो इमरान खान के आज बुशरा बीबी की ज़मानत भी खारिज होनी थी, वो नहीं हुई। और जज साहब ने कहा जी नहीं जी, इनको इजाज़त है और ये सारा वो करें, आपने जो दरख्वास्त दी है वो गलत दी है, वो दरख्वास्त खारिज हो गई है। वो हमने आपको पिछले व्लॉग में बता भी दिया था। ठीक है, अब इमरान खान के जो लोग हैं ना, मिनते तले देखे ना, कहाँ कहते थे कि ऐस हुकूमत नाल असी 45 फार्म की हुकूमत है, ये असी गल ही नहीं करनी, ये असी गल करनी नहीं, असी मनते ही नहीं। तो बाद में आहिस्ता आहिस्ता मनना शुरू किया, कमेटियों के मेंबर बने, चेयरमैन बने, सारा कुछ बना। उसके बाद जनाब ये अब मुज़ाकरात पे भी मान गए। हाँ, भागते चोर की लंगोटी सही, वो इस हिसाब नाल ना हुण आहिस्ता आहिस्ता या डूबते को तिनके का सहारा, ये है। अब उन्हें सर जी वाजे हो गया है कि फौज नाल असीं तां मुज़ाकरात कर रहे सां ते फौज तो सानू तुन के रखा होया है और वो सानू होर तुनना चाहते ने। ये तो मुज़ाकरात से तो बात आगे निकल गई है। मैं कहता हूँ इसी तरीके से अगर हुकूमत इनको बावर करा दे ना कि तुम्हारी बचत नहीं है, इनके ये जो चोंचले हैं ना, चोंचले और तोतले, ये ख़त्म हो जाएंगे। बिल्कुल सीधी इमरान खान जो है ना वो उसके ऊपर आ जाएगा कि जनाब मैं मेरे नाल हुण मैनू माफ़ ही कर दो, बस मैनू माफ़ कर दो, आखिरी गल है कि मैनू माफ़ कर दो। ये सूरत हाल हो जाएगी। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। इमरान खान को फ़ौज के हवाले किया जा रहा है, फैज़ हमीद के जनाब ख़िलाफ़ सज़ाएँ हो रही हैं। 190 मिलियन पाउंड बिल्कुल एंड पे पहुंच गया। 190 मिलियन पाउंड, उसकी भी एक आध पेशी होनी है और उसके बाद उनको सज़ाएँ हो जाएंगी सज़ाएँ, पक्की सज़ाएँ हो जाएंगी। ठीक है जी, तो ये सूरत हाल है सियासी।
اور یہ مذاکرات وغیرہ کی حکومت کو ہم سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں کرنے، کیونکہ وہ مذاکرات پہ یقین ہی نہیں رکھتی، وہ مذاکرات پہ یقین نہیں رکھتے سر جی، وہ مذاکرات پہ یقین نہیں رکھتے۔ ابھی وہ خود بلیم گیم کر رہے ہیں۔ یہ عمران کا پرانا طریقہ ہے کہ وہ اوپر ہاتھ رکھتا ہے، اپنا اوپر ہاتھ رکھتا ہے۔ تو ہم یہ گورنمنٹ کو کہتے ہیں کہ آپ اوپر ہاتھ رکھیں، آپ بھیجیں عمران خان کو مچھ جیل میں، کوئٹہ میں بھیج دیں، مچھ جیل میں بلوچستان میں۔ اگر سیدھا نہ ہو جائے تو آپ بے شک شہباز جیسے کہتے ہیں نا، میرا نام ہی بدل دینا تو آپ ہمارا چینل ٹی وی دیکھنا چھوڑ دینا، یہ بھیجیں تو صحیح۔ اتنی جرت تو یہ کریں نا، یہ جرت کریں۔ اندر کھاتے کیوں فوج شہباز سے ناراض ہوئی ہے کہ آپ ہر گولی ہمارے کندھے پہ رکھ کے چلانا چاہتے ہیں، بندوق ہمارے کندھے پہ رکھ کے آپ گولی چلانا چاہتے ہیں۔ یہ نہیں ہوگا، آپ کو خود ہی کچھ کام کرنا پڑے گا، خود کام کریں، خود آگے آئیں، سارا ان کا مقابلہ کریں، سارا کچھ کریں۔ ابھی وہ دھڑلے سے کہہ رہے ہیں جی کہ ہم وہ سول نافرمانی کریں گے، کر کے تو دکھائیں، دوبارہ آئیں۔ یہ کوئی اپنی مرضی سے واپس گئے ہیں؟ جب بھی انہوں نے 3 حملے کیے ہیں، خواجہ آصف کے بقول کہ 3 حملے انہوں نے کیے ہیں، تینوں ان کے فیل گئے ہیں، چوتھا کریں وہ بھی فیل جائے گا۔ ہاں، ایک اور بڑی اہم خبر ہے سر جی، گورنمنٹ نے سیاست تھوڑی سی کھیلنا شروع کر دی ہے۔ محسن نقوی صاحب نے سابقہ وزیر اعلیٰ پرویز خٹک سے ملاقات کی ہے۔ اس کے بڑے مطلب ہیں سر، اس کے بڑے مطلب ہیں۔ پرویز خٹک سے ملاقات کی ہے اور اس کو کہا ہے کہ تو مایوس نہ ہو، تم الیکشن میں ہار گئے ہو، مایوس نہ ہو۔ دھاندلی کی ہے انہوں نے، پی ٹی آئی والوں نے تو صوبہ سرحد میں 200% دھاندلی کی ہے، پی ٹی آئی نے صوبہ سرحد میں۔ تو آپ تکڑے ہو جائیں، اور جتنا حصہ، وہ کافی ایک حصہ فارورڈ بلاک جو بن جگہ ہے نا، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جگہ دو، ہم کدھر جائیں۔ تو یہ اس کو پرویز خٹک کو کہا گیا کہ تم ایکٹیو ہو اور یہ سارے تمہارے ساتھ جو ہے ملنے کو تیار ہیں۔ یہ بڑی خبر ہے ایک، یہ بھی پرویز خٹک سے جو ملاقات ہے، ورنہ وہ مردہ گھوڑا تھا، اس سے ملاقات کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ وہ ہوا ہے، یہ بہت بڑی خبر ہے جو آپ کو ہم بتا رہے ہیں کہ محسن نقوی جو اپنے ناک پہ مکھی نہیں بیٹھنے دیتا، وہ پرویز خٹک کے گھر پہنچ گیا ہے اور انہوں جگایا کہ اٹھو، اے تنو اسی کوئی پہارو دینے ہاں، پہارو سمجھتے ہو، سرائکی لوگ سمجھتے ہوں گے، اے بکرے دمبے دینے ہاں تے تسی انہوں نے گھاپ شاہ پان واسے تیار ہو جاؤ۔ تو اس نے کہا جی ٹھیک ہے، میں حاضر ہوں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ گروپ لائف انشورنس کا انشاءاللہ قومی اسمبلی کا میں جو اسٹینڈنگ کمیٹی نے یہ بل ہمارا پاس کیا ہے، یہ انگریزی میں ہے، یہ اردو میں ہے، یہ دیکھیں نا۔ تو یہ اس کی بڑی مجھے فون آ رہے ہیں، ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی پاس کر دیا ہے، پیش بھی ہو گیا ہے، اب فائنل اپروول کے بعد زرداری صاحب نے دستخط کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب زرداری صاحب دستخط کریں گے تو گزٹ نوٹیفیکیشن ہوگا اور آپ اس کے جو ہے نا پھر بینیفیشری ہو جائیں گے، آپ کو یہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ میں صرف ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جنہوں نے کیس نہیں کیا لاہور ہائی کورٹ میں، پنجاب کے اور فیڈرل کے، پورے پاکستان کے 4 صوبوں کے، وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں۔ گروپ لائف انشورنس کے دوست، ان کو ہم گائیڈ کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ ٹیلی فون نمبر میں ہمیشہ دیتا ہوتا ہوں، واٹس ایپ پہ آپ کمنٹس میں وہ کرتے ہیں، ادھر میں جواب نہیں دیتا، کمنٹس کے میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا، ادھر میں جواب نہیں دے سکتا۔ واٹس ایپ میرے سامنے آتا ہے، اس کا میں جواب دے سکتا ہوں، اور واٹس ایپ نمبر ہے 030047255752، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر رابطہ قائم کریں اور آئیں جناب علی، اب آپ کے ساتھ ہم دوسری باتیں کرتے ہیں۔ ہاں جی، السلام علیکم۔ اور ساجی گھومتی چائے آ گئی ہے، اس میں بہت مزے کی ہم آپ سے باتیں کریں گے۔ 2 بہت اہم باتیں ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور آپ کو پتہ ہے برتھ ڈے کے حوالے سے میں بڑا خوش ہوتا ہوں، آپ کو بھی میں کہتا ہوں کہ جو آپ کی برتھ ڈے وغیرہ ہو مجھے بتایا کریں، ہم وش کریں گے اکٹھے مل کے۔ تو آج برتھ ڈے تو نہیں ہے، میری برتھ ڈے تو 8 جنوری ہے، آپ ابھی سے مجھے مبارکباد دے رہے ہیں۔ ہاں، البتہ ہمارے دوست ہیں مرزا خالد صاحب سرگودا سے، تو ان کی آج شادی کی سالگرہ ہے،
جی ہیپی اینیورسری شادی کی، ہیپی ویڈنگ اینیورسری تو وہ کہہ رہے میری 30ویں سالگرہ ہے، تو آپ قانونی ٹی وی سب کو سب کی طرف سے، قانونی ٹی وی کے سب کی طرف سے مرزا خالد صاحب کو اور ہماری جو بہن ہیں بھابھی ہیں ان کو شادی کی سالگرہ مبارک ہو، سب کی طرف سے، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں یہ ویڈیو۔